حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں میں حج کرنے گیا تو اس سال نہ حج میں بڑا رش ہوا, لاکھوں لوگ آئے. تو میں نے عرض کی مولا سب کا قبول ہوا ہے کہ کوئی رہ بھی گیا ہے؟ تو فرماتے ہیں مجھے خواب آئی اور بتایا گیا لاکھوں کا قبول ہو گیا. بڑا بے نیاز ہے اللہ, بڑا بے نیاز ہے, بڑا کریم ہے. چاہے تو گھر بیٹھے بیٹھے کہے ماں باپ کا چہرہ دیکھ میں تجھے حج کا ثواب, دیکھ ماں باپ کا چہرہ. کا سب کا قبول ہوا, ایک ہے محمد بن ہارون بلخی, اس کا نہیں قبول ہوا. فرماتے ہیں میں سویرے اٹھا تو میں ڈھونڈنے لگا کہ بلخ کے لوگ, خراسان کے لوگ کہاں ٹھہرے ہوئے. وہاں علیحدہ علیحدہ ہوتے ہیں نا, یہ پاکستانیوں کی بلڈنگیں, یہ انڈین ہیں, یہ فلان ملک ہیں. تو کہتے میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچا تو میں نے بلخ کے لوگوں کو پا لیا. میں نے پوچھا تم میں محمد بن ہارون بلخی کون ہے؟ تو لوگ کہنے لگے وہ تو بڑا نیک آدمی ہے, بڑا پرہیزگار ہے. کہتے میں نے کہا مجھے خواب آئی ہے حج قبول نہیں ہوا, یہ تعریفیں کر رہے ہیں. میں نے کہا کس طرح کا نیک؟ تو لوگ کہنے لگے جی 24واں تو وہ حج کرنے آیا ہے, ساری رات نفل پڑھتا ہے, سارا دن روزہ رکھتا ہے, بہت مالدار تھا پر ہر چیز اللہ کی راہ میں خیرات کر دی. فرماتے میں نے کہا وہ کہاں ہے؟ کہنے لگے پہاڑ کے پیچھے خیمہ اس نے لگایا ہے, وہاں اللہ اللہ کر رہا ہے. حضرت مالک بن دینار علیہ رحمہ فرماتے میں وہاں پہنچا, مصلے پہ بیٹھا تھا, سلام پھیری. میں نے السلام علیکم کے بعد کہا آپ محمد بن ہارون بلخی ہیں؟ کہنے لگا ہاں. آپ مالک بن دینار ہیں؟ تو میں نے کہا کہ اس نے تو میرا نام بھی جان لیا بغیر بتائے. فرماتے ہیں میں نے کہا کہ ہاں میں مالک بن دینار ہوں. کہنے لگے کیسے آئے ہو؟ میں نے کہا بس ملنے آیا تھا. کہنے لگے نہیں, جس کام آئے ہو وہ بتاؤ. میں نے کہا میں ملنے آیا ہوں. تو کہتے ہیں وہ رو پڑے. کہنے لگے نہیں, آپ کو خواب آئی ہوگی کہ میرا حج قبول نہیں ہوا. کہتے ہیں میں, میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ اسے اتنا بھی پتا ہے کہ میرا حج قبول نہیں ہوا. میں نے اس کو کہا کہ تجھے کیسے پتا کہ مجھے خواب آئی ہے؟ کہنے لگا مالک بن دینار مجھے 24 سال ہو گئے, میں اس بے نیاز کے گھر کا طواف کرتا ہوں, میں حجر اسود کے بوسے لیتا ہوں, میں مقام ابراہیم پہ نفل پڑھتا ہوں, میں صفا مروہ کی سعی کرتا ہوں, پر 24 سال بیت گئے. جب میں طواف وداع کرنے کے قریب آتا ہوں تو کوئی نہ کوئی اللہ کا ولی آ کے کہتا ہے دوڑ جا, تیرا کوئی نہیں قبول ہوا. 24 سال. مالک بن دینار فرماتے میں اس کے قریب بیٹھ گیا اور اس کے گھٹنے پہ ہاتھ رکھا. میں نے, بندہ بھی معذور تھا, اس کا ایک ہاتھ کٹا ہوا تھا, چہرے پہ عبادت کے نشانات نمایاں تھے. اور میں نے کہا یار پھر تیرا حج قبول کیوں نہیں ہوتا؟ تو کہتے کہنے لگا مت پوچھ, تو مجھ سے نفرت کرے گا. میں نے کہا نہیں تو بتا. کہنے لگا نہ پوچھ. میں نے اصرار کیا تو کہنے لگا اس لیے نہیں قبول ہوتا کہ میں اپنی اماں کا نافرمان. کہتے ماں کا نافرمان کیا ہوا؟ تو کہنے لگے اللہ نے دولت دی, جائیدادیں, گھوڑے, زمینیں, میں عیاش ہو گیا. میں اللہ کے دیے ہوئے مال کو ناجائز جگہ خرچ کرنے لگا. ماں میری بوڑھی تھی, عبادت گزار تھی, مجھے سمجھاتی تھی. رمضان کا مہینہ, عصر کے بعد اماں تنور میں روٹیاں لگا رہی, میں گھر آیا شراب کے نشے میں, اماں روٹی دو. ماں کہنے لگی شرم کر, روزہ رکھا نہیں تو جنہوں نے رکھا ہے ان کا تو خیال کر. کہتے ہیں یہ لفظ میں نے سنے تو ماں کو ایک تھپڑ دے مارا, اماں جلتے ہوئے تندور میں گر گئی. لوگوں نے مجھے کمرے میں بند کر دیا. کہتے ہیں ساری رات میں شور سنتا رہا پر نشے میں پڑا رہا. اگلے دن ظہر کے بعد آنکھ تب کھلی جب میری بیوی الماریوں سے کپڑے نکال گئی تھی. میں نے کہا کہاں جا رہی ہو؟ کہنے لگی میکے جا رہی ہوں, میں ماں کے قاتل کے ساتھ وقت نہیں گزار سکتی. میں نے کہا ماں قتل ہو گئی؟ کہا ہاں, رات 9 مہینے تجھے پیٹ میں رکھنے والی اور چھاتی کا دودھ تیرے گلے میں اتار کے پالنے والی تیرے ہاتھوں قتل ہو گئی. کہا کدھر ہے میری ماں کی میت؟ کا دفن کر دیا. بتایا کیوں نہیں؟ کہتے مرتے وقت کہہ گئی تھی اسے میرا منہ نہ دکھانا, میرے جنازے کے قریب نہ آئے. کہنے لگا میں اسی وقت اٹھا جس ہاتھ سے ماں کو مارا تھا, کلاڑا لے کے ہاتھ کاٹ دیا, جائیدادیں, گھوڑے, مکانات خیرات کر دیے. ساری رات نفل پڑھتا ہوں, سارے دن کے روزے رکھتا ہوں, ہر سال حج کرتا ہوں, عرش کا مالک معاف نہیں کرتا. حضرت مالک بن دینار کہتے ہیں میں نے بھی ایک تھپڑ مارا. میں نے کہا تو اسی قابل ہے تجھے معاف نہ کیا جائے, کبھی تجھے معافی نہیں ملے گی. کہتے ہیں میں ہو کے آیا, وہ روتا رہا, تڑپتا رہا.
میں سویا گھر آ کے تو مجھے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا دیدار نصیب ہو گیا. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا مالک تو اسے کیوں مایوس کر آیا ہے اللہ کی رحمت سے, کیوں کہہ آیا اسے؟ میں نے کہا حضور اتنا بڑا قاتل ماں کا کیسے معافی ملے گی؟ تو محبوب فرمانے لگے اس کی ماں کی وجہ سے ہی اسے معافی ملے گی. ماں کی وجہ سے؟ حضور کس طرح؟ فرمایا ماں قیامت کے دن اس کے خلاف مقدمہ دائر کرے گی, کہے گی اللہ اسے پوچھ میرا جرم کیا تھا, مجھے کیوں جلا کے مارا. رب بات سنے گا اور پھر کہے گا اٹھاؤ اس کے بیٹے کو. ماں او بچے کی ماں بھیجے نا آپ تیرے بیٹے کو سزا دیں, کہے گی یا اللہ سخت سزا دے. تو رب کریم فرمائے گا اٹھاؤ اسے جہنم میں لے جاؤ. مصطفیٰ کریم فرمانے لگے جب زنجیریں ڈال کے فرشتے دوزخ کی طرف لے جا رہے ہوں گے نا تو پلٹ کے ماں کی طرف دیکھے گا, تھوڑا پھر آگے بڑھیں گے تو پھر دیکھے گا, پھر دوزخ کے قریب جائیں پھر دیکھے گا اور کہے گا اماں جی مجھے جلائیں گے, مجھے تکلیف ہوگی, زندگی میں جب درد ہوتا تھا تیرا نام میری زبان پہ آتا, اماں مارنے لگے ہیں مجھے, جلائیں گے. میرے مصطفیٰ کریم فرمانے لگے وہ ماں اسے جلا کے مار دیا. وہ میدان محشر بول پڑے گی, کہے گی اللہ اے اللہ اے اللہ. رب کریم فرمائے گا کہ, عرض کرے گی مولا میں نے معاف کیا تو بھی اسے معاف کر دے. اللہ میں نے, اللہ فرمائے گا اس نے تو جلا کے مارا تو کیوں نہیں جلنے دیتی, حالانکہ اللہ سب جانتا ہے. کہے گی مولا میں تو ماں ہوں نا کیسے موقع دوں؟ تو میرے محبوب فرمانے لگے مالک اللہ اسے اس کی ماں کی وجہ سے